साहब, काबिल सद एहतराम मौलाना नौशाद नदवी साहब, काबिल सद एहतराम मौलाना इमरान साहब, महवर साहब, शाहनवाज साहब, बिलखुसूस हाफिज मकबूल साहब, मैं बेइंतहा शुक्रगुज़ार हूँ अनस भाई का कि उन्होंने मुझे इज़्ज़त से नवाजा और जिस तरीके से उन्होंने भी अपने अल्फाज के ज़रिए अपनी मोहब्बत और खुलूस का जो इजहार किया। उन्होंने कहा कि एहसानात इस कस्बे पे मेरे लिए नहीं हैं, बल्कि इस कस्बे के लोगों के खुलूस और मोहब्बत और एहसानात मुझ पे हैं कि वो मुझे इस लायक समझते हैं और याद करते हैं। मैं आपका और आप तमामी लोगों का और कस्बे के तमाम हजरात का बेइंतहा मशकूर हूँ कि वो बेइंतहा अपनी मोहब्बतों से, अपने खुलूस से मुझको नवाजते रहते हैं और उनकी ये खुलूस और ये मोहब्बत ही मुझे अक्सर यहाँ खींच लाया करती है। जिस तरह से अनस भाई का ताल्लुक़ तो मेरा बहुत पहले से तालिब इल्मी के ज़माने से भी है। हम लोग लखनऊ में एक साथ पढ़ते भी थे और बाद में ये मालूम हुआ कि अनस भाई का ताल्लुक़ गोपा मऊ से है। और गोपा मऊ से खुसूसी ताल्लुक़ इसलिए भी मेरा रहा क्योंकि हमारे पीर मुर्शिद हज़रत सागर में क़िबला ने तकरीबन 35 साल का वक्फ़ा गोपा मऊ में गुजारा और उन्होंने ये फरमाया कि गोपा मऊ मेरी राजधानी है और यहाँ रहने के बावजूद तमाम लोगों से जो मोहब्बत और खुलूस उनको मिला, जिसकी वजह से उन्होंने लोगों के दिलों में अपना घर बनाया। और एक दौर था जो यहाँ के कदीमी ज़माने के लोग हैं उनको ये मालूम है कि नमाज से बहुत दूरी कुछ लोग बनाए रहते थे। तो हज़रत क़िबला जब नमाज के लिए गुज़रते थे फजर के वक्त में तो लोगों को खुद जगह के नमाज के लिए ले जाया करते थे। और इसके अलावा उन्होंने जो तबलीग और तदरीस का काम किया वो सिर्फ गोपा मऊ में ही नहीं, हिंदुस्तान से लेकर पाकिस्तान, अफ्रीका, इंग्लैंड मुल्कों का सफ़र भी किया। 22 साल की उम्र में जो उन्होंने तहमत पहना तो तहमत पहन के ही 18 मुल्कों का सफ़र किया। और आज फ़िलिस्तीन का तो वीज़ा ही नहीं मिलता है। 14 दिन फ़िलिस्तीन रहे, इराक़ गए, ईरान गए, यमन गए, काहिरा गए, मिस्र गए, इंग्लैंड गए। और ये सफ़र का मकसद सिर्फ उनका ये था कि जो ज़ियारतें हैं वो की जाएँ और उनसे फ़ैज़ हासिल किया जाए और शरफ़ हासिल किया जाए। इसके अलावा एक खुसूसी ये भी रहा कि हिंदुस्तान की आज़ादी के वक्त जब कुछ लोग यहाँ से मुंतकिल हुए, हिंदुस्तान से दूसरे मुल्क की तरफ गए, तो उनके ख़ानदान के कुछ लोग इंग्लैंड भी गए। जिस तरीके से संदीले का एक ख़ास मोहल्ला है, अशराफ टोला उसको कहते हैं, तो एक इंग्लैंड में भी अशराफ टोला मोहल्ला आबाद हुआ जहाँ उनके खानवादे के लोग रहते हैं। और BBC इंग्लिश न्यूज़ में सैयद तकी अहमद इंग्लिश न्यूज़ पढ़ते थे, वो उनके भांजे हुआ करते हैं। अभी 2008 में उनका रिटायरमेंट हुआ BBC इंग्लिश सर्विस से। इसके अलावा जो उन पे रिसर्च हुआ, उनका जो खानवादा, जो वास्ती खानवादा है जो इराक़ के एक कस्बा है वासित, ये वहाँ से ख़ानदान आया और वहाँ के लोग अपने नाम के आगे वास्ती लिखते हैं। और जब वो हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए तो हज़रत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के वहाँ हाज़िरी हुई और उन्होंने हज़रत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की तरफ उनको भेजा। वहाँ से ख़िरक़े खिलाफत अता हुई और संदीला में मखदूम अलाउद्दीन वास्ती संदीलवी तशरीफ़ फरमा है जिन्होंने संदीला आबाद किया, उसका नाम सनद अल्लाह रखा। और सनद अल्लाह कसरत इस्तेमाल से संदीला हुआ। और जब मुग़ल हुकूमत के बाद बरतानिया हुकूमत आई तो क्योंकि इंग्लिश में डी का इस्तेमाल और दा का इस्तेमाल और डा का डी से ही है, दाल भी डी से लिखा जाएगा, दाल भी डी से लिखेंगे, तो इसलिए वो नाम संदीला हो गया। इसके अलावा भी और भी रवायत है, लेकिन जो मुस्तनद रवायत है वो यही है कि मखदूम अलाउद्दीन संदीलवी वास्ती रहमतुल्लाह अलैह से उस कस्बे की बुनियाद की शुरुआत हुई। और कुछ वास्ती ख़ानदान के लोग बेलग्राम में भी तशरीफ़ फरमा हैं, जिसमें सैयद सुगरा वास्ती रहमतुल्लाह अलैह और जो खैराबाद के छोटे मखदूम साहब हैं वो भी इसी खानवादे से हैं और जिनका ताल्लुक़ संदीले से है। और संदीला के ईदगाह में उनके वालिद का मज़ार है और छोटे मखदूम साहब खैराबाद में। ये भी
انہی کے خانوادے سے ہیں، اور ان کا جو نسبی سلسلہ ہے وہ نسبی سلسلہ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت امام حسین علیہ السلام سے حضرت علی کرم اللہ وجہہ تک پہنچتا ہے۔ اور اب تک جو سندیلے کی تقریباً 17 جو تاریخ کی کتابیں لکھی گئی ہیں، اس میں جو سب سے پہلا جو واقعہ اور جو معاملہ ہے تواریخ میں لکھا جاتا ہے وہ مخدوم علاء الدین واسطی سے ہی شروع ہوتا ہے، اور خانوادہ واسطی سے ہی یہ تمام نسلیں ہیں۔ اور یہ کتاب جو ابھی مکمل ہوئی ہے، اس کے علاوہ جو دوسری کتاب پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ اس پہ سوانح حیات پہ ہم کام کر رہے ہیں، اور ایک تیسری کتاب ہے وہ خانوادہ واسطی پہ، کہ کتنے لوگ واسطی خاندان کے یہاں لوگ آئے اور ادیب ہوئے اور شاعر ہوئے، حکیم ہوئے اور علماء ہوئے، مفتیاء کرام ہوئے، تو واسطی خاندان کے کتنے لوگ کیا کیا ہوئے، اس پہ بھی ایک کتاب پہ کام ہو رہا ہے، جس میں ان کے والد ہیں، مخدوم صاحب کے تمام اولاد ہیں، اس طریقے کا ایک جو ہے سلسلہ چل رہا ہے۔ اور اس سوانح حیات میں یہ بھی ہم نے گوپاموں کا بھی ذکر ہم نے کیا ہے، اور یہاں کے لوگوں کا بھی ذکر کیا ہے، قدیم زمانے کے لوگ اور جدید زمانے کے لوگ جو ہیں ان سبھی کا ذکر بھی شامل ہے، تاکہ آنے والے وقت میں ایک یادگار قائم رہے کہ گوپاموں میں بھی کون کون شخصیتیں رہیں جن کا ان سے تعلق رہا تھا۔ حضرت ساگر میاں قبلہ کی جو ایک اور فوقیت یہ حاصل رہی کہ جب ہندوستان بنا تو ہندوستان کی جو ایک کمیٹی تھی، سمویدھان سبھا جسے ہندی میں کہتے ہیں، تو اس کمیٹی جو آئین کمیٹی بنی اس میں 17 جو ممبر بنائے گئے تھے، اس میں ان کی چچی بیگم قدسیہ اعجاز رسول بھی ممبر ہیں، گوگل پہ یہ موجود ہے، وہ ان کی چچی تھیں، اور نواب اعجاز رسول صاحب ان کے چچا تھے۔ نواب اعجاز رسول صاحب کے وہاں ہر سال ایک مشاعرہ آل انڈیا ہوا کرتا تھا، بڑا تاریخی مشاعرہ ہوتا تھا عمرہ کوٹی پہ، اور ساگر میاں صاحب حضرت قبلہ تعلیمی دور تھا، لیکن شعر و شاعری کا ان کو شوق تھا، فارسی کلام اکثر کہا کرتے تھے، تو اس وقت میں شیریں بھوپالی، آرزو لکھنوی، جگر مراد آبادی، یہ تمام شعراء وہاں آیا کرتے تھے، اور انہوں نے جب آپ کو سنا تو جگر مراد آبادی صاحب نے ہی نواب اعجاز رسول صاحب نے ان کے چچا نے کہا کہ صاحب ہمارا یہ بھتیجا اس کو بہت شوق ہے، آپ اس کو اپنا شاگرد بنائیں، تو یہ ساگر نام جگر صاحب نے رکھا، جبکہ ان کا اصلی نام سید شرف الدین احمد شاہ محمود عالم ہے، لیکن یہ ساگر تخلص جگر صاحب نے دیا، اور اکثر جگر صاحب سندیلہ آتے رہتے تھے، اور جگر صاحب کا جو دیوان جگر ہے اور جو سوانح حیات ہے اس میں اس کا ذکر بھی ہے، جگر صاحب نے سندیلے کا ذکر بھی کیا ہے کہ کہاں کہاں ہر سال پہنچتے، تو یہ ساگر تخلص انہوں نے دیا، اور ان کو شعر و شاعری کا شوق تھا، یہ معلوم نہیں تھا کہ آنے والا وقت جو ہے وہ تصوف کی طرف راغب ہو جائے گا، تو طالب علمی کے زمانے میں ان کے چچا فوج میں کلکتہ میں ہیڈ کوارٹر میں کرنل تھے، تو آپ نے 6 مہینے فوج میں ملازمت کی، والد صاحب کی طبیعت زیادہ علیل ہوئی تو پھر واپس بلایا اور واپس وہ آ گئے اور یہاں اپنے خلق خدمت کا کام کرنے لگے۔ تو یہ اس کے بعد میں جو اشعار کا جو شوق اور ذوق رہا وہ عشق حقیقی میں بھی ہے اور عشق مزاجی میں بھی ہے، ان کے کلام سے ایسا محسوس ہوتا ہے، اور کہیں نہ کہیں پہ جگر مراد آبادی صاحب کا جو کلام ہے اس کا عکس بھی نمایاں اس میں ہوتا ہے، اور بہت سا ایسا کلام تھا جو فارسی کلام تھا جو ہمارے سمجھنے سے الگ تھا، ہم قاصر تھے اس سے، تو اس کو ہم نے حذف کر دیا، اور ابھی کچھ لوگوں کے ذریعے دکھایا کہ جو ان کی سوانح حیات لکھی جا رہی ہے تو اس پہ اس کلام کو ہم کوٹ کریں گے بعد میں۔ ابھی یہ کتاب جو ہے منظر عام پہ آئی، تقریباً 3 لوگ اس کتاب میں پہلے تھے لیکن وہ کسی وجہ سے نہیں چھپوا پائے، لیکن ہم نے کوشش کی، اللہ کا فضل ہے کہ یہ کتاب منظر عام پہ آ گئی، اور میں نے یہ مناسب سمجھا کیونکہ وہ گوپاموں سے ان کا بہت گہرا تعلق تھا، خصوصی تعلق تھا، اور یہاں کے لوگوں نے ان کو بڑی محبتیں دی، اور اس لیے میں نے انس فاروقی صاحب کے وہاں آج یہ رسم اجرا کا ایک مختصر سا پروگرام رکھا۔ میں بے انتہا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے عزت بخشی اور یہ موقع عطا کیا، میں آپ سب کا بھی بے انتہا شکر گزار ہوں کہ آپ سب نے مجھے سننے کا یہ موقع دیا، بہت بہت شکریہ۔ اور میں ایک ان کی جو پتہ اس کے ساتھ میں اختتام کرنا چاہتا ہوں، جو سلسلے کے بارے میں ہے کہ بنو وہاں مخدوم علاء الدین سندیلوی سے لے کے جو بنو ہاشم خاندان تک جو سلسلہ ہے، اس سلسلے میں ایک شعر یہ تھا ان کا
آج ہم نے انہیں پکارا ہے، آج ہم نے انہیں پکارا ہے، بے سہاروں کا جو سہارا ہے، ہم ہیں وابستہ زلف دراز، ہم ہیں وابستہ گیس دراز، دور تک سلسلہ ہمارا ہے، دور تک سلسلہ ہمارا ہے۔ بہت